प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदा उनकी तारीफ हो। खुदा उन यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मेरे अजीज़ों, ये हमारे लिए बड़ा खुशी का मौका है। यौम आज़ादी हम सब इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं और मैं आप सबको यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। इससे पहले कि मैं मुल्क पाकिस्तान की खुशहाली और मुल्क पाकिस्तान की अमन और सलामती के लिए दुआ करूं, मैं खुदा के पाक कलाम में से चंद एक आयात आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। और मेरे अजीज़ों, मैं चाहता हूं कि जब हम इस कलाम के हिस्से को सुनते हैं, पढ़ते हैं, इसको हम एक अपना चैलेंज समझें और हम अपना एक फ़ैसला करें, ताकि हम जो मुल्क पाकिस्तान है इसकी खुशहाली और तरक्की के लिए हम मिलजुल कर काम करें। खुदा के पाक कलाम में लिखा है कि सदाकत कौम को सरफराजी बख्शती है, पर गुनाह से उम्मतों की रसवाई है। और फिर हम पढ़ते हैं ज़बूर 89 में कि सदाकत और अदल तेरे तख्त की बुनियाद है। तो खुदा बाप जो है उसके तख्त की जो बुनियाद है वो सदाकत और अदल है। मेरे अजीज़ों, इसी तरह शख्सी तौर से हमारी ज़िंदगियों में सदाकत और अदल जब होगा, ना सिर्फ हुकूमती लेवल पे और जितने आला अदारे हैं, जितने लोग जो आला मनसब पर कायम है, ये हर एक के लिए है। जब हमारी ज़िंदगियों में हमारे जो अदारे हैं उनमें सदाकत और अदल होगा, तो फिर हम इस मुल्क पाकिस्तान के लिए बरकत का वसीला बन सकते हैं। फिर खुदा यीशु मसीह ने एक गोल्डन रूल बताया और वो ये है, खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरात और नबियों की तालीम यही है। और फिर चंद एक और हवाला जात हैं, वो मैं आपके सामने पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद हम दुआ करेंगे। ये लिखा है खुदा के पाक कलाम में, पहला पतरस उसका 2 बाब और उसकी 13वीं आयत से, खुदाउन की खातर इंसान के हर एक इंतज़ाम के ताबे रहो, बादशाह के इसलिए कि वो सबसे बुजुर्ग है, हाकमों के इसलिए कि वो बदकारों की सज़ा और नेकोकारों की तारीफ के लिए उसके भेजे हुए हैं, क्योंकि खुदा की ये मर्जी है कि तुम नेकी करके नादान आदमियों की जहालत की बातों को बंद कर दो और अपने आप को आज़ाद जानो, मगर इस आज़ादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो। सबकी इज्जत करो, बरादरी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो, बादशाह की इज्जत करो। और फिर हम पढ़ते हैं गलतियों के ख़त में कि मसीह ने तुम्हें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है, बस कायम रहो और गुलामी के जुए में ना जुतो। तो मेरे अजीज़ों, हमने आज़ाद रहना है। खुदा ने हमको आज़ादी बख्शी है। और ये जो रूहानी बात है कि जब खुदा ने हमको रूहानी तौर से आज़ाद किया है, खुदा ने हमको ब्लेस किया है, तो फिर हमने उस आज़ादी में कायम रहना है और दोबारा गुलामी के जुए में नहीं जुतना। तो इसी तरह हम पढ़ते हैं, खुदा यीशु मसीह से किसी ने पूछा कि सबसे बड़ा हुक्म क्या है, तो खुदा यीशु मसीह ने कहा कि तू खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अकल से मोहब्बत रख और अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। तो मेरे अजीज़ों, हर पाकिस्तानी जो है वो हमारा पड़ोसी है। और फिर खुदा यीशु मसीह ने गोल्डन रूल जो है वो बताया। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो। पिछले दिनों चीफ जस्टिस का हम रिमार्क्स देखते हैं, जब उन्होंने फैसला सुनाया मंदिर के ताल्लुक से, तो उन्होंने कहा कि आप जब दूसरों की इबादत गाहों को जलाते हैं, तोड़ते हैं,
تو اگر آپ کی عبادت گاہ کے ساتھ ایسے کیا جائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ اور یہی بات خداوند یسوع مسیح نے آج سے 2000 سال پہلے کہی۔ تو میرے عزیزو، یہ ایک گولڈن رول ہے کہ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا جائے؟ ہماری جو کم عمر کی بچیاں ہیں ان کو زبردستی کڈنیپ کیا جائے اور جبری تبدیلی مذہب ہو اور پھر جبری نکاح ہو، اور یہ ہولناک باتیں ہیں۔ ہم نہیں چاہتے ہمارے ساتھ ایسا ہو۔ اسی طرح ہمیں بھی دوسروں کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ خدا جو ہے وہ آسمان پر ہے اور وہ انسان کی مملکت پر حکمرانی کرتا ہے۔ اور میرے عزیزو، خدا صداقت اور عدل جو ہے اس کے تخت کی بنیاد ہے، اور ہم نے جو صداقت اور عدل ہے، جو راست بازی اور عدل ہے، جو انصاف ہے، اس کو ہم نے اپنی شخصی زندگیوں میں لینا ہے تاکہ ہم دوسروں کے لیے نقصان کا باعث نہ بنے۔ اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہم نے اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھنی ہے۔ ہم نہیں چاہتے کوئی ہمارے ساتھ کرے۔ جب ہم نہیں چاہتے کوئی ہمارے ساتھ کرے تو پھر ہم دوسروں کے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو میرے عزیزو، ہم کو اس یوم آزادی کے موقع پر ایک تو توبہ کی ضرورت ہے۔ ایک یہ ہم جشن مناتے ہیں، بڑی خوشی کی بات ہے۔ ہم پاکستانی ہیں، خوش ہیں، اور ہمیں پاکستانی ہونے پر فخر ہے، لیکن ہم نے بڑے خبردار ہونا ہے۔ آسمان پر ایک خدا ہے جو ہر ایک چیز کو دیکھتا ہے، اور خدا ظلم، بربریت اور یہ اس طرح کے جو کام ہیں خدا پسند نہیں کرتا، جو اس خدا کے اور اس کے کلام کے خلاف ہیں۔ تو اس لیے ہم نے لوگوں سے محبت کرنی ہے، خدا سے محبت کرنی ہے، دوسروں کے لیے برکت، خوشحالی، ترقی اور امن اور سلامتی کا نہ صرف ہم نے پیغام دینا ہے بلکہ ہم نے ان کے لیے مددگار بھی ثابت ہونا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آئے ہم دعا کریں ملک پاکستان کے لیے، پاکستان کی خوشحالی کے لیے، امن و سلامتی کے لیے۔ اور پھر میں ایک تقریر سن رہا تھا قائد اعظم کی، تو اس میں انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اقوام عالم میں پاکستان جو ہے ایک عظیم قوم بن کر اترے۔ تو میرے عزیزو، ہم دعا کریں کہ ہم اپنے آپ کو، اپنی روشوں کو، اپنی راہوں کو پرکھیں، جانچیں اور ان کو خدا کے کلام کے سانچے کے مطابق ڈالیں، اور تاکہ ہم اس ملک کے لیے برکت کا وسیلہ بنے، اور یہ ملک جو ہے، یہ قوم جو ہے، ایک عظیم قوم بن کر اقوام عالم میں ابھرے۔ اے ہم دعا کریں۔ خدا باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کے اس کلام کے حصے کے لیے۔ خداوند، یہ جو کلام کا بیج ان دلوں میں بویا گیا ہے، اگے بڑے بہت سا پھل لائے۔ خدا باپ، ہم شکر گزار ہیں کہ ہم جو 74 جو جشن آزادی ہے اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ میں ملک پاکستان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، تیرا امن اور سلامتی چاہتا ہوں، اور خدا باپ میں جو حکومت ہے، جو پاک فوج ہے اور جو عدالتی نظام ہے، اس سب کو تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں۔ ملک پاکستان کے تمام اعلیٰ اداروں کو، افسران کو تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں، اور خدا باپ ایک ایک پر فضل کر کہ ہر ایک شخصی لیول پر جو تو نے ان کو منصب دیا ہے اس لیول پر اپنی زندگیوں میں راست بازی اور عدل رکھیں، تاکہ دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنے، دوسروں کے لیے خوشحالی اور امن و سلامتی کا وسیلہ بنے، تاکہ یہ ملک جو ہے برکت پائے، ترقی پائے، اور خداوند یہ ملک جو ہے پوری دنیا میں اور اقوام عالم میں ایک عظیم ملک بن کر ابھرے۔ تو خداوند اس یوم آزادی کے موقع پر سب لوگوں کو برکت دے اور فضل کر کہ ایک ایک جیسے یہ جسمانی طور سے اس ملک کی جو آزادی ہے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اسی طرح اپنی روحانی جو آزادی ہے، جو یسوع مسیح دیتا ہے، جو ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے، پاک صاف کرتا ہے، اس
آزادی کو بھی سیلیبریٹ کریں اور تجھ میں خوش رہیں اور دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھیں۔ خدا باپ تو سب کے ساتھ ہو، برکت دے یسوع کے پیارے نام میں، آمین آمین۔ خدا آپ کے ساتھ ہو۔ اور میرے عزیزو، جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ ہم ملک پاکستان کے لیے نہ صرف یوم آزادی کے وقت بلکہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ہم ملک پاکستان کے لیے دعا کرتے رہیں۔ اور آخر میں یہ کہوں گا کہ ہم پاکستانی ہیں اور ہمیں اس بات کا فخر ہے، اور یوم آزادی جو جشن آزادی جب ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں تو میرے عزیزو یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی اور فخر کی بات ہے۔ پاکستان زندہ باد، ہاللیلویہ۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے۔ ہم پھر ملتے ہیں۔